व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। ये मानसरा फुट गली, यहाँ पे ये जो भाई साहब अभी तैरने के लिए झील के अंदर उतरे हैं, यहाँ पे एक नाला होता था, कुछ भी नहीं होता था। तो अल्लाह का शुक्र है, आपके हमारे तावन से यहाँ पे 6 से ज़्यादा झीलें बनी हैं। तकरीबन 9 झीलें इस तरह की बन चुकी हैं जिनके अंदर 1,70,00,000 लीटर पानी इकट्ठा होता है। ये एक नाला था, सारा पानी नालों से होता हुआ दरियाओं के अंदर, और यूं इस इलाके में शदीद पानी की किल्लत रहती थी। लेकिन हमने सिर्फ 1.5 लाख रुपया लगा के तो इस जगह के ऊपर ये इस तरह की छोटी छोटी झीलें बिल्कुल साथ साथ में बनाई हैं। और ये बनते ही अल्लाह का शुक्र है कि बारिश होगी, और उस बारिश के बाद के जो मनाजिर हैं वो आपके सामने हैं। तो ये पानी हमने करोड़ों लीटर सिर्फ चंद हज़ार रुपये के अंदर ये महफूज किए। आप अगर हमारा यूट्यूब चैनल देखते हैं, आप हमें सोशल मीडिया पे सपोर्ट करते हैं, तो आप भी इस बड़े कार खैर के अंदर कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। मुझे पता है, आपको भी पता है कि मेरी कोई वीडियो क्वालिटी या एस्थेटिक्स कोई बहुत अच्छे नहीं है। तो मुझे खैर इतना टाइम ही नहीं मिलता कि मैं वीडियो की एडिटिंग भी कर सकूं। जिस जिस तरह से चीज़ें आती हैं तो उसी तरह से मैं उनको अपलोड करता जाता हूं, और क्योंकि इतना टाइम ही नहीं होता। ये भी मैं एक ही गो के अंदर पूरी वॉइस ओवर कर रहा हूँ, जहाँ तक मैं कर सका उसको एंड कर दूँगा। लेकिन क्योंकि जो माहौल है, माहौल की तालीम मैंने, आपने, हम सब ने मिलकर घर घर तक पहुँचानी है। तो इसलिए प्लीज़ ये ज़रूर देखें, चाहे क्वालिटी किसी किस्म की भी हो। लेकिन अब मसला ये है कि इसके बगैर हमारा सर्वाइवल ही नहीं है। अब पाकिस्तान के अंदर या आज़ाद कश्मीर माउंटेनियस रीजन्स के अंदर पानी की कमी हो चुकी हुई है। क्लाउड बर्स्ट होते हैं या बहुत तेज़ बारिशें होती हैं, तो हमने ये पानी रोकना है। माउंटेन्स के अंदर हमने ये पानी रोकना है। और जो सिटीज़ हैं वहाँ पे हमने रेन वाटर हार्वेस्टिंग पिट्स, जैसे कि आपने देखा होगा जो बाराको मदरसे के अंदर भी, तो वहाँ पे हमने एक ड्राई बोर, जो कि जिसके अंदर से एक कतरा भी पानी का नहीं निकलता था, और अब वहाँ से 6 घंटे पानी चलता है। सिर्फ हमने क्या किया, 1.5 पौने 2 लाख के अंदर पूरा सिस्टम इंस्टॉल कर दिया है। तो ये काम अब हमें करने पड़ेंगे। और जो हमारी फ़लाई तंजीमें, चाहे उसमें किसी के पास पैसे नहीं हैं, मिलजुल के जो लोकल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशंस बनी होती हैं उनको ये काम करने चाहिए। अगर आपको अल्लाह ताला ने तौफीक दी है तो आप कोई छोटा सा एक तालाब अपने गांव के अंदर, इस तरह की झील ज़रूर बनवाएं। ये सदका जारिया है। इससे क्या होता है, पानी आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन में वापस जाना शुरू हो जाता है। वाटर टेबल जो है वो अप होगा, क्योंकि यहाँ पे इसी फुट गली में नीचे काफ़ी बड़ी आबादी है, तो वहाँ पे शदीद पानी की कमी है और उनके बोर खुश्क होना शुरू हो गए। अब आप 1 साल बाद देखेंगे तो यहाँ के जो बोर हैं वो कभी खुश्क नहीं होंगे। यही पानी पहले यहाँ पे एक कतरा भी नहीं रुकता होता था, तो इस नाले में बह जाता था। हमने एक्सकवेटर मंगवाया, तो 20-22 घंटे का ये काम हुआ, और जिसमें कोई 1,70,00,000 लीटर से ज़्यादा पानी यहाँ पे महफूज हो गया है। तो अब ये जज़ब होता जाएगा, जो चरिंद परिंद हैं आसपास, जो जानवर हैं वो पीते जाएंगे। और ये कितनी खुशी होती है देख के। तो कोई बड़ा कोई काम नहीं है कि जो हमसे हो नहीं सकता। हर इंडिविजुअल, हर शख्स अगर अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करना शुरू कर दे माहौल को बचाने के लिए, तो हम दोबारा से एक अपना बेहतर जो माहौल है वो अपनी आने वाली नस्लों को दे सकते हैं। क्योंकि 2040 में पानी की शदीद कमी हो जानी है पूरे रीजन के अंदर। तो हम उस वक्त का क्यों इंतज़ार करें? हम आग लगने का इंतज़ार करते हैं और फिर खड्डे खोदना शुरू करते हैं। ऐसा नहीं करना प्लीज़। आपको, मुझे अगर अल्लाह ने ये सोच दी हुई है तो हम अपने जो हिस्से का जो दिया है वो जलाना शुरू कर दें। तो यहाँ पे अब आप देखेंगे कि यहाँ पे ग्रीनरी होगी, वेजिटेशन दोबारा से आएगी। तो ये सारी चीज़ें जो अब करने की ज़रूरत है इंडिविजुअल बेसिस के ऊपर। और जो हमारे इदारे, उनको, उनमें जो ऐसे लोग जो कि काम करना चाह रहे हैं लेकिन वो मजबूर होते हैं क्योंकि वो कम हैं तादाद में, उनको भी हमने सपोर्ट करना है, उनको भी साथ लेके चलना है।
اور ہم ایک دوسرے کو سپورٹ کر کے ماحول بچا سکتے ہیں. جو جنگلات کی تباہی آئے روز ہم دیکھتے ہیں، تو جو لوکل ویلفیئر آرگنائزیشنز ہیں، تنظیمیں مل جل کے، تو ہم اس کے اوپر بہت زیادہ کام کر سکتے ہیں. ابھی تک ہمارے تقریباً 907 جو رین واٹر ہارویسٹنگ پونڈز ہیں، اللہ کا شکر ہے، آزاد کشمیر کے اندر وہ کمپلیٹ ہو گئے. اور وہ ابھی آپ مزید دیکھیں گے کہ ہزاروں کی تعداد میں بنتے جائیں گے. اور ساتھ ساتھ میں ہم نے کاروان ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کے تعاون سے جو 60,000 دیودار کے درخت ہیں وہ بھی تقسیم کیے. 20,000 ہم نے دوسرے جو پودے ہیں وہ تقسیم کیے. انشاءاللہ اسی طرح اگر اویئرنیس ایکٹیویٹیز ہوتی جائیں، جو ہماری نئی جنریشن ہے اس کو ہم جو سوشل میڈیا کا گند ہے اس سے بچانے میں آپ اور میں بہت کچھ کر سکتے ہیں. کیونکہ ہر طرف وہ چیزیں دکھائی جاتی ہیں جو صرف تباہی ہے، اور کوئی ایک بندہ اپنے کروڑوں روپیہ کما کے نکل جاتا ہے اور لاکھوں لوگوں کو بے حیائی کے اوپر لگا کے جاتا ہے. ایسے لوگوں سے ہم نے بچنا ہے، اپنی نسلوں کو بچانا ہے. تو یہ ساتھ ساتھ میں آپ خوبصورت ترین جو مناظر ہیں وہ بھی آپ کو میں دکھا رہا ہوں. کیونکہ مجھے بہت سارے دوست بھائی کہتے ہیں آپ اپنی جو ویڈیو ہے وہ 9 منٹ کی بنایا کریں، 2 ایڈز چلتے ہیں تو اس میں پھر زیادہ ارننگ ہوتی ہے. تو پتہ نہیں یہاں تک کون دیکھتا ہے، کیونکہ میرے کانٹینٹ کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ مجھے کوئی ڈائریکٹ دیکھے. جو ویژن ہے یا جو چیزیں چل رہی ہوتی ہیں پروجیکٹس، تو ان کی وجہ سے ہم سارے اس پلیٹ فارم پہ جڑے ہوئے ہیں. تو یہ میں ساتھ ساتھ اس لیے دکھا رہا ہوں کہ یہ کچھ لوگوں کا یہ تھا کہ جی مٹی آپ نے سائڈوں پہ پھینک دی ہے واپس آ جائے گی، تو وہ آپ نے دیکھ لیا. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو ان کی سیفٹی کا یہ ہے کہ یہ جتنے بھی آپ بڑے بڑی جھیلیں تالاب دیکھ رہے ہیں، تو لوکل جو آرگنائزیشنز ہیں، لوگ ہیں، وہ ہر گھر میں جا کے بتائیں کہ جی اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی چارہ کار ہی نہیں ہے. تو اپنے بچوں کو ان کے پاس نہ جانے دیں، گھر کے اندر ان سے بات کریں. کیونکہ یہ جھیلیں ہیں تو تب ہمارے پاس کوئی پانی آگے، ابھی تو مونسون ہے تو آگے پھر دیکھیں گے آپ سردیوں کے اندر پھر ایک قلت ہو جائے گی پانی کی، تو جو کہ چلے گی پھر جون تک. تو کیوں ہم اس وقت کا انتظار کریں؟ تو یہ آپ ان کی گہرائی بھی دیکھ رہے ہیں. تو جہاں جہاں مشین پہنچ سکتی ہے ایکسکیویٹر، تو وہاں پہ اس طرح کے بڑی جھیلیں بنتی ہیں. جہاں پہ نہیں پہنچ سکتی وہاں پہ وہ پھر چھوٹے تالاب جو 20 فٹ لمبے، 10 فٹ چوڑے، 3 فٹ گہرے، ہم وہ بنواتے ہیں. تو یوں اللہ کا شکر ہے کہ یہ ایک پروجیکٹ اب چل گیا. اس میں آپ کی مدد، ہم سب کی مدد، جب تک ہم سب اس کو آن نہیں کریں گے کہ یہ ہمارا اپنا کام ہے، تو یہ چیزیں پھر آگے نہیں چل پائیں گی. تو آپ سب کا بہت شکریہ جو اس پروجیکٹ سے جڑے ہوئے ہیں. آپ آگے بھی ضرور یہ چیزیں پہنچائیں. 1.5 لاکھ روپیہ آج کل کی مطلب کچھ بھی نہیں ہے. 1.5 لاکھ روپیہ اگر کسی ایک محلے میں 100 گھر ہیں، تو وہ اگر 1,500 روپیہ بھی جمع کریں تو 1.5 لاکھ بن جاتا ہے. اور اس سے یہ سارا کام کروا سکتے ہیں. ان کی ساری جو نسلوں کے لیے یہ پانی ختم نہیں ہوگا. تو یہ ہم نے سوچ جو ہے وہ دینی ہے، سب کو دینی ہے، تاکہ ہمارا جو پانی ہے وہ کبھی بھی ختم نہ ہو. اور جو ہم نے جنگلات ہیں پلیز ان کو بچانا ہے، آگ سے بھی بچانا ہے. اور اگر ان کی کوئی کٹائی کر رہا ہے تو سارے کھڑے ہو جائیں بغیر کسی ڈر کے. کوئی ڈرنے والی بات نہیں ہے. ہم سارے اکٹھے ہیں، میں، آپ، ہم مل کے جب یہ پریشر گروپس بنیں گے تو آپ دیکھیں کہ ہمارے جنگلات کی طرف یا پودوں کی طرف کوئی آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھ سکتا. تو یہ آج کی ایک ویڈیو تھی، لیکن اس کے اینڈ کے اوپر ایک بڑا ہی امپورٹنٹ پیغام وہاں کی لوکل کمیونٹی نے دیا ہے، وہ آپ نے ضرور سننا ہے. اگر یہ اچھا لگے، ویڈیو اچھی لگے، آگے آپ نے ضرور پہنچانی ہے. اور کمنٹ کے اندر مجھے ضرور آپ نے یہ بتانا ہے کہ آپ یہاں تک آپ نے ویڈیو دیکھی ہے یا نہیں دیکھی. مجھے بھی حوصلہ ہو، پھر میں لمبی لمبی ویڈیوز بناؤں. ورنہ یہ شاید میں 1.5 سے 2 منٹ کے اندر اس کو میں نے کنکلوڈ کرنا تھا، لیکن بہت سارے میسیجز آ رہے ہیں جی ویڈیوز اپنی آپ لمبی بنائیں تاکہ اس کے اوپر 2 سے 3 ایڈز چلیں. تو کیونکہ ہم نے جب ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں سینکڑوں میسیجز ایسے میں نے دیکھے ہیں، تو اس لیے پھر میں اس کو کھینچ تان کے
تو یہاں تک لے آیا ہوں. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ جی ہم نے بنایا ہے تالاب، تو یہ بارش کا پانی اسٹاک کرنے کے لیے، یہ نہانے کے لیے نہیں ہے، بچوں کے لیے نہیں ہے. سب کو پیغام بھی دے دیا ہے، پورے گاؤں میں بتا بھی دیا ہے تمام گھروں کو کہ بھائی اپنے بچوں کا خصوصی خیال رکھیں. تو پانی کیونکہ گہرائی بہت زیادہ ہے اس کی، تو کوئی بچہ ڈوب نہ جائے. تو تمام لوگوں سے، تمام بچوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اس پانی میں نہانے کے لیے نہ جایا جائے، صرف اس کو بارش کا پانی اسٹاک کرنے کے لیے استعمال کیا جائے. مہربانی. ٹھیک ہے. اس میں ٹیچر عثمان صاحب کی بھی ہم جس نے ہمارے سے تعاون کیا، اللہ رب العزت ان کو عزت دے اور دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرمائے. جی ٹیچر عثمان صاحب نے بہت زیادہ ہماری ہیلپ آؤٹ کی ہے.